السلام علیکم ورحمت السلام اللہ وبرکاتہ. ناظرین، میں آپ کے سامنے اقوال زر پیش کر رہا ہوں، آپ سماعت فرمائیں. تلوار کا زر ختم ہو سکتا ہے مگر زبان کے زخم نہیں مٹتے. زبان گوشت کا کمزور لوتھڑا ہے لیکن مار دینے کی صلاحیت رکھتی ہے. استاد اور طالب علم کا رشتہ پانی میں ملی ہوئی چینی جیسا ہوتا ہے. اگر پانی میں چینی مل جائے تو پھر کوئی اس کو الگ نہیں کر سکتا. صبر ایمان کا تعلق ایسا ہے جیسے سر کا جسم کے ساتھ ہونا. جب جب سر نہ ہو تو جسم بھی باقی نہ رہے گا. ناظرین، اگر آپ یہ اقوال زر پسند آئے تو لائک کریں، کمنٹس کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، سبسکرائب کریں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.